بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور میرے سبسکرائبر اور میرے سننے والوں, مدرسے والے معذرت خواہ ہیں اگر آپ کو ہماری ویڈیو سے کسی قسم کی پریشانی یا تکلیف یا کسی فرقے کو یا مسجد کو یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو یا غیر مذہبوں کو اگر کوئی تکلیف یا ان کی دل آزاری ہوتی ہے تو اس کے لیے مدرسے والے معذرت کرتے ہیں. ہماری ویڈیو کا مقصد صرف پریشان لوگوں کی مدد کرنا ہے اور دکھی اور بے سہارا ماؤں بیٹیوں کی مدد کرنا ہے اور ان کی رہنمائی کرنا ہے, نہ کہ ان کو نقصان پہنچانا, نہ کہ کسی مذہب کو نقصان پہنچانا. علم پھیلانے کی خاطر, اسلام پھیلانے کی خاطر ویڈیو کو پوسٹ کیا جا رہا ہے اور کسی مذہب سے یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو تکلیف دینے کی خاطر نہیں پوسٹ کیا جاتا. اس کے بعد عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کے کچھ شرائط ہیں, وہ آپ کو لازمن کرنے ہوں گے مکمل. سب سے پہلے شرائط نمبر ایک میں کہ عمل شروع کرنے سے پہلے آپ عمل کی زکات لازم دیں, یعنی زکات کا طریقہ, اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اجازت کا طریقہ کسی غریب کو تین وقت کا کھانا کھلانا, تین روزے رکھنا, مسجد کی تعمیری میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر آپ نے پیسے دینا یا صدقہ جاریہ کرنا, 6 کلو چینی آپ نے حشرات کو ڈالنی ہے. اگر ان سب میں سے کوئی طریقہ بھی آپ اختیار کرتے ہو تو آپ کو اجازت مل جاتی ہے. نمبر دو, عمل 9 چندی جمعرات کو آپ شروع کرو گے. کوئی بھی ایسا عمل جس میں آپ کو 9 چندی جمعرات کی پکڑ نہ ہو اس دن آپ شروع نہیں کریں گے. ہر عمل میں آپ کو لازمن بتایا جاتا ہے کہ عمل کس دن کو شروع کرنا ہے یا کس تاریخ کو شروع کرنا ہے. 9 چندی جمعرات اسلامک مہینوں کی پہلی تاریخوں کے مطابق جمعرات آتی ہے, وہ 9 چندی جمعرات کہلاتی ہے. 9 چندی جمعرات بدھ والی رات کو یعنی بدھ کی مغرب کی اذان کے بعد 9 چندی جمعرات شروع ہو جاتی ہے اسلامک تاریخوں کے مطابق. اسلامک تاریخوں کے مطابق یا 9 چندی جمعرات اگر 3 تاریخوں کے درمیان آتی ہے تو وہ 9 چندی جمعرات نہیں کہلاتی. 9 چندی جمعرات ان 3 تاریخوں کو نکالنے کے بعد جو جمعرات آئے گی وہ 9 چندی جمعرات آئے گی. مثلاً اگر پہلی تاریخ کو 9 چندی جمعرات آتی ہے تو وہ جو 9 چندی جمعرات نہیں مانی جائے گی, اور جو 3, 5, 7 تاریخوں میں سے جمعرات آتی ہیں وہ 9 چندی جمعرات مانی جائے گی. عمل کو شروع کرنے سے پہلے پرہیز لازم ہے. جس میں پرہیز نہ کہا گیا ہو اس میں پرہیز نہ کریں, لیکن جس میں جلالی پرہیز کہا گیا ہو تو جلالی پرہیز کریں, جس میں جمالی پرہیز کہا گیا ہو اس میں جمالی پرہیز کریں. جلالی پرہیز میرے نزدیک تمام پرہیزوں سے بہتر ہے. جلالی پرہیز جس میں پرہیز کا بتایا گیا ہو کہ جلالی پرہیز کریں اس میں لازم کریں. پرہیز گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, لہسن, پیاز اور
سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر یعنی غیر کسی غیر کے بستر پر سونا، جانوروں کی کھال کی بنی ہوئی یا ان کی ہڈی سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم سے چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، یہ سب پرہیز جلالی میں آتا ہے، ان سب سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ پرہیز جمالی، انڈا، گوشت، مچھلی، لہسن، پیاز سے پرہیز کرنا پرہیز جمالی میں آتا ہے۔ آپ کھا کیا سکتے ہو؟ چاول، دال مسور اور ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو، صرف اور صرف ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو۔ سبز پتوں والی سبزیاں کھا سکتے ہو، وہ بھی ابال کر کھا سکتے ہو، ہلکا سا نمک آپ استعمال کر سکتے ہو۔ اور اگر آپ سالن بنا کر کھانا چاہتے ہو تو زیتون کا تیل آپ استعمال کر سکتے ہو، اور بس نمک ڈال کر ابلی ہوئی سبزیاں آپ کھا سکتے ہو، اور جو بھی روٹی آپ استعمال کر سکتے ہو اس کے اوپر زیتون کا تیل لگا کر آپ پراٹھا ٹائپ بنا کر بھی کھا سکتے ہو، زیادہ زیتون کا تیل آپ استعمال نہیں کریں گے۔ یہ پرہیز جلالی اور جمالی ہے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے جس میں نو چندی جمعرات کی پکڑ کا کہا گیا ہے وہ آپ لازم کریں گے، عمل مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں گے، دل میں کوئی بھی ایسا شک نہیں آنے دیں گے کہ عمل ٹھیک ہے یا نہیں، تو اس طرح پھر عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ عمل کرنا چھوڑ دیں۔ جب آپ کا یقین کامل پختہ نہیں تو عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، مکمل عمل کو مضبوطی سے کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل کے کرتے وقت اگر پہلے چلے میں کامیابی نہ ہو تو کم از کم تین چلے ضرور کریں، انشاءاللہ دوسرے چلے میں یا تیسرے چلے میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل میں کامیابی کے لیے مراقبے کے طریقے پوسٹ کیے گئے ہیں، مراقبے کے طریقے ضرور سن لیں، ان کو نظر میں رکھ کر عمل شروع کریں۔ عمل کی کامیابی کا انحصار جو ہے پڑھائی کرنے والے کے یقین پر ہوتا ہے، جتنا مضبوط آپ کا یقین ہوگا اتنا ہی مضبوط عمل میں کامیابی کا امکان ہوگا۔ حصار کرنا لازم ہے ورنہ رجت کا خوف اور نقصان کا خطرہ ہوتا ہے۔ رجت کی ویڈیو پوسٹ کر دی گئی ہے، رجت کی دعائیں، رجال غیب کی دعا اور سات ستاروں کی دعا پوسٹ کی گئی ہے، اس کو بھی آپ لازمن پڑھ کر عمل شروع کریں گے۔ واضح رہے مکلین کی عمل، امزاد کی عمل اور پریوں کے عمل میں جس میں آپ کو جس طرح کہا جائے اس طرح ہی آپ عمل کریں گے۔ حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر چاقو یا خنجر یا چاک یا چھری سے آپ دائرہ کھینچ لیں گے، اور اس دائرے کو حصار کہتے ہیں۔ یہ آپ کی حفاظت کا قلعہ ہے، یہ حفاظت کے لیے ضروری ہوتا ہے، تسخیر کے موقع پر اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آ جائیں کہ حصار کو کبھی بھی کراس کر کے نہ اٹھیں، یعنی کہ چھلانگ لگا کر حصار سے باہر نہ آئیں، بلکہ چھری سے جہاں پر آپ نے حصار کا اینڈ کیا تھا وہاں پر ضرب کو نشان لگا کر باہر نکلیں۔ عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں ورنہ عمل میں کبھی کامیابی نہیں ہوگی۔ اپنے صرف اور صرف اپنے پیر مرشد سے یا اپنے استاد سے عمل کا ذکر کریں، کیونکہ وہ عمل کی اونچ نیچ کو جانتا ہے، وہ آپ کو اچھا مشورہ دے گا۔ عمل مکمل رازداری میں کریں اور اس کے بارے میں لوگوں سے کہتے نہ پھریں۔ اگر عمل میں ڈر ہو پائیں یا کسی چیزوں کا نزول ہو تو سمجھ لیں آپ کامیاب ہو گئے۔ اگر آپ کا قریب سے قریب دوست ہو، رشتہ دار ہو، بہن بھائی ہو اور آپ کے والدین بھی ہو، ان سے بھی عمل کا ذکر نہ کریں ورنہ آپ کے ہاتھ کچھ نہ آئے گا، عمل ضائع ہو جائے گا۔ عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ چھوڑنا ہوگا، واضح رہے سگریٹ، پان، سالیہ، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، بیئرز وغیرہ آپ کو چھوڑنی ہوگی، کسی قسم کا جو آپ استعمال نہیں کریں گے۔ سادہ پانی آپ پی سکتے ہیں، صرف سادہ پانی ہی پیئیں گے۔ عمل کی اجازت، عمل کی اجازت تمام شرائط کو پورا کر دینے کے بعد ہر کسی کو ہے۔ اگر عمل اگر آپ کسی کو بتاتے ہیں تو عمل کا جو نقصان ہوگا اس کے نقصان کے حقدار آپ خود ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ عمل کے شرائط ہیں، اب عمل کی جو مکمل ڈیٹیل ہے وہ سن لیں تاکہ آپ کو عمل کے بارے میں پتا ہو۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام گرا کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، اس سے پہلے میں اپنی ایک بہت پیاری سی سبسکرائبر ہے، ان کے بارے میں چھوٹا سا ایک جو پیغام ہے وہ دینا چاہتی ہوں. جی، انہوں نے قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ قرآن پاک پڑھ لو. تو بچے، آپ جتنی جلدی ہو سکے قرآن پاک پڑھو، تو یا پھر ایسا کرو کہ میں کوشش کروں گی کہ آپ کو ایک کسی ٹیچر سے آپ کا جو ہے رابطہ کروا دیتی ہوں، وہ آپ کو آن لائن قرآن پاک پڑھائے گا. ٹھیک ہے، آن لائن قرآن پاک پڑھائے گا، تو آپ ان سے بھی آن لائن قرآن پاک پڑھ سکتی ہو. قرآن پاک پڑھانا، آپ پڑھنے کا شوق رکھو تو ہم ضرور آپ کو پڑھائیں گے. ٹھیک ہے، آپ نے اگر پڑھنا ہے تو لازمی بتا دینا. ٹھیک ہے، میں نے یہ پیغام جن کو دیا ہے، شاید ان کو میری اگر ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو ان کو سمجھ آ جائے گا. بچوں کے لیے تو ضروری ہے کہ قرآن پاک لازم پڑھو. تو جن سے اپنے عمل آپ کے ساتھ پیش کرنے جا رہی ہوں، یہ ان بچیوں کے لیے ہیں جو قرآن پاک نہیں پڑھی ہوئی یا جو قرآن پاک پڑھنا شروع کیا ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہ ان چیز کا شوق رکھتی ہیں، تو ان کے لیے یہ جن سے عمل ہے اب پیش کیے جا رہے ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے اس عمل کی کوئی آپ نے زکات یا کوئی ایسی چیز کا وہ نہیں ہے، نہ پرہیز ہے اور نہ ہی کوئی زکات وغیرہ اس کے بعد آپ کو کرنی پڑے گی. آپ نے پڑھنا کیا ہے، الف سے اللہ، بے سے بسم اللہ، رے سے رحمان، حاضرات کو حاضر کر پیارے حضرت سلیمان، لا الہ فرما دے ان اللہ بلا دے، محمد رسول اللہ حاضرات دکھلا دے، بحق کی قاف ہا یا عین سواد، بحق کی ہا میم عین سین قاف. ٹھیک ہے، یہ ایک عبارت ہے، یہ سکرین پر بھی چلا دی جائے گی، آپ ان کو لکھ لیجئے گا، کاپی پر پینسل سے لکھ لیجئے گا. تو آپ نے یہی جو عبارت ہے آپ نے پڑھنی ہے. اب میں آپ کو طریقہ بتا دیتی ہوں. اگر آپ اس عمل کو خود کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اس عمل کی خود حاضرات کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو اگر آپ چھوٹے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ بڑے ہو گئے ہیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ مغرب سے پہلے آپ نے ان الفاظ کو اول آخر درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے حاضراتی جو سیاہی ہے وہ اپنے ناخن پر یا پھر ہتھیلی پر لگا لینی ہے اور غور سے بیٹھ کر دیکھنا ہے. 21 دن تک آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی جو روحانی قوتیں ہیں وہ بھی بلند ہوں گی اور یہ چیز جو ہے ختم، جو حاضرات کے حجاب کے پردے ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. 101 مرتبہ آپ نے درمیان میں پڑھنی ہے اول آخر درود شریف پڑھنے کے بعد. اگر آپ کسی بچے کے اوپر چاہتے ہیں کہ ہم یہ حاضرات جو ہیں کسی بچے، چھوٹے بچے کے اوپر کروائیں یا بچے کے اوپر کروائیں جو نابالغ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، بچے کے دائیں انگوٹھے کے اوپر یعنی سیدھے طرف کو انگوٹھے کے اوپر، ناخن پر آپ نے، تو یا سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر تھوڑی سی حاضراتی سیاہی گول دائرے سے لگا دینی ناخن کے اوپر، تو پورے ناخن پہ لگا دیجئے گا. تو سیاہی لگا کر اول آخر 11 مرتبہ آپ درود شریف پڑھ کر، تو بیچ میں 101 مرتبہ جو میں نے اوپر عزائم بتائی ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے. پہلے اس کو زبانی اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے گا، پھر بچے کے اوپر پڑھ پڑھ کے دم کیجئے گا، بچے کو ناخن کے جو ہے درمیان میں دیکھنے کو کہیے گا یا پھر ہتھیلی کے درمیان بھی. ٹھیک ہے، تو تھوڑی ہی دیر میں جو مخلین ہے ان کا نزول ہو جائے گا، جس سے آپ اپنے مقصد کے بارے میں 100% درست باتیں معلوم کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی مسئلہ ہے اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، اگر کوئی کام شروع کرنا ہے اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں. غیر شرعی سوال مت کیجیے گا، ورنہ نقصان کا جو ہے احتمال ہوتا ہے، یعنی نقصان ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، ان چیزوں سے دور رہیے گا. بہت نایاب عمل ہے، کر کے دیکھے جائے گا، اور خود پر اگر کرنا ہے تو وہ بھی میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے. اسی عمل کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. اور ایک ریکویسٹ کر رہی ہوں، میرے چینل کو لازمن سبسکرائب کر لیں، کیونکہ آپ سبسکرائب نہیں کریں گے تو میری کوئی ویڈیو اب تک نہیں پہنچے گی. بہت سے مجھے گزارش ہوتی ہے، آپ کی فلاں دن کی جو ہے ویڈیو نہیں آ رہی، فلاں دن کی اس وجہ سے نہیں آ رہی، آپ لوگ سبسکرائب نہیں کرتے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہوتا تو پھر ایسا کوئی مسئلہ نہ تھا. اسی کے لیے اجازت چاہتی ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.